बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, कल से बड़ी एक हाहाकार मची हुई है कि नारोवाल में बहुत ही आला किस्म का एक जलसा पंजाब की हुकूमत ने कर दिया, मरीम नवाज़ ने कर दिया। इसमें कोई शक शुबा नहीं है। और कुछ लोग जो कि बुग़्ज़ इमरान रखते हैं, उनके ख़्याल में कल के जलसे के बाद या इमरान खान के हवाले से मरीम नवाज़ साहिबा की तकरीर के बाद तो ऐसा लगता है कि इमरान खान साहब जो हैं ये तो गए। ये एक वो तासुर है जो उन लोगों की तरफ से आ रहा है जो इमरान खान साहब के साथ बुग़्ज़ रखते हैं और मुनाफिकीन के अंदर शामिल हो जाते हैं। चाहे कोई भी पार्टी हो, उसके लिए ज़रा दुरुस्त किस्म का एक तज्ज़िया जो है वो लाजमी तौर पे पेश किया जाना चाहिए। नारोवाल का कल जो जलसा हुआ यकीनी तौर पे एक बहुत ही अच्छा जलसा था, लेकिन अगर ये कोई कह देता है कि बहुत ही कोई धमाकेदार किस्म का बड़ा जलसा कर दिया नारोवाल में, तो ये मेरे ख्याल में कुछ बहुत ज़्यादा हो जाएगा। जलसा अच्छा था, क्राउड अच्छा था, लेकिन जलसा बहुत बड़ा था ये कहना बिल्कुल गलत होगा, मुग़ालता होगा। और पंजाब हुकूमत जो है इसके मुताबिक तो बड़ी तेज़ी के साथ ये लोग काम भी कर रहे हैं, बड़ी तेज़ी के साथ जो है वो तरक्की की मनाजिल भी तय कर रहे हैं। और बेसिकली जो एक गंद मचाया हुआ था पीटीआई ने, या इनका ख्याल है कि जो एक तबाही और बर्बादी इमरान खान साहब फेर गए थे, तो उसको जो है वो तकरीबन 1 साल के अरसे में एक बड़ी हद तक कवर कर लिया है। हमने इस गंद को साफ़ कर लिया, बड़ी तेज़ी के साथ पंजाब हुकूमत आगे बढ़ रही है। लेकिन देखने की ये ज़रूरत है कि क्या वजह है कि अगर ये लोग तरक्की कर रहे हैं, तरक्की करने के बावजूद भी इनको साबित करने के लिए इमरान खान साहब का नाम लेना पड़ता है, इमरान खान साहब का जिक्र करना पड़ता है अपने जलसों में, अपने रैलियों में, अपने कन्वेंशंस के अंदर, कहीं भी स्पीच करते हैं, किसी से भी बात करते हैं, तो अपने आप को साबित करने के लिए इन लोगों को इमरान खान के नाम का सहारा क्यों लेना पड़ता है? क्या वजह है कि अगर ये लोग खुद को मकबूल समझते हैं तो हर जगह पर इमरान खान साहब के हवाले से चाहे तनकीद ही करते हैं, चाहे बुरे अल्फाज में ही जिक्र करते हैं, मगर इमरान खान साहब के बगैर इनकी मकबूलियत जो है उसका ग्राफ ऊपर नहीं जाता, क्योंकि उनके ऊपर बात करने से ही इनके ऊपर जो है वो कवरेज बहुत ज़्यादा हो जाती है। अगर ये लोग मकबूल हैं या ये बहुत तरक्की कर रहे हैं, तो क्या वजह है कि नौजवानों के अंदर अपनी मकबूलियत ज़ाहिर करने के लिए जो पंजाब हुकूमत है, ये मरीम नवाज़ साहिबा है, वो नौजवानों के अंदर अपने आप को ऊंचा कद जाहिर करने के लिए इमरान खान साहब का कद नीचे करने की कोशिश करती हैं। ये देखना बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि बहादुरी तो इसके अंदर होती है कि अगर आपने काम किए हैं, अगर आप वाकई तरक्की करवा रहे हैं, या अगर आपको वाकई यकीन होता है कि नौजवान या यूथ आपके पीछे, या आपको वाकई यकीन है कि पाकिस्तानी अवाम आपके साथ खड़ी है, तो फिर आप सीना ठोक के कहते हैं कि हाँ भाई हम हैं, हमने किया, हम हैं, हम करेंगे। तो इसमें आपको अपने सियासी मुखालफिन और ख़ास तौर पे वो कदावर मुखालफिन, उनका जिक्र नहीं करना पड़ता, उनका नाम लेने की जो है वो ज़रूरत नहीं पड़ती। क्या वजह है कि नून लीग जो है बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रही है, और बकौल जो मौजूदा नून लीग है उसके मुताबिक पाकिस्तान जो है, हमने उसके अंदर स्टेबिलिटी पैदा कर दी है, इस्तेहकाम आ रहा है, दोस्त ममालिक का एतमाद बहाल हो रहा है। उसके बावजूद भी जब नून लीग के मुतल्लिका वज़रा किसी भी टेलीविज़न प्रोग्राम्स के अंदर जाते हैं, या किसी भी हल्के में अपने जाते हैं या बात करते हैं, तो उनकी बात भी इमरान खान साहब के बगैर अधूरी होती है। वही बात है कि अगर आप बहादुर हैं और वाकई आप लोगों को लगता है कि आप लोगों ने काम किया है, या वाकई आपको लगता है कि पाकिस्तान की इकॉनमी स्टेबल हो रही है, या आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर हो रही है, तो फिर इमरान खान का नाम लेने की आपको ज़रूरत क्यों पेश आती है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिसका जवाब शायद किसी के पास भी मौजूद नहीं है। यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि किसी का नाम लेने की ज़रूरत है। और अमूमी तौर पे ऐसा होता है कि जब आपने अपनी मकबूलियत का ग्राफ ऊपर लेकर जाना हो, ये एक साइकी है, ये एक साइकी है, सोशल मीडिया की एक साइकी है कि उसमें ये होता है कि जैसे मैं अगर आपको व्लॉगर्स की मिसाल दूं, और इसके अंदर मैं पॉलिटिकल लोगों की बात नहीं कर रही, वो लोगों की बात कर रही हूँ जो एंटरटेनमेंट के व्लॉग्स कर रहे हैं। मैं किसी का नाम लेकर उनके ऊपर तनकीद नहीं करना चाहती, लेकिन आपके सामने एक ऐसी एग्जाम्पल पेश करूँगी जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि व्यूज़ की ये गेम क्या होती है, और ख़ुद को ऊपर चढ़ाने के लिए या पहाड़ पर चढ़ाने के लिए जो है वो क्या गेम्स जो हैं उनका सहारा लिया जाता है। एक छोटा व्लॉगर है, वो बड़े व्लॉगर के ऊपर तनकीद इसलिए करता है कि वो बड़ा व्लॉगर होगा, उसका नाम ख़राब होगा, और उसका नाम ख़राब होने के बाद जो उसके लोग होंगे वो चाहते ना चाहते, बादरे नखास्ता भी हो सकता है, वो मेरी तरफ डाइवर्ट होंगे, मुझे फॉलो भी करेंगे, मुझे सब्सक्राइब भी करेंगे, और मुझे व्यूज़ भी मिलेंगे। अमूमी तौर पे ये एक साइकोलॉजी है जो सोशल मीडिया के अंदर पाई जाती है, और ख़ास तौर पे उन लोगों के अंदर जो कि एंटरटेनमेंट से मुतालिका व्लॉग्स वगैरह करते हैं, और अमूमी तौर पे ऐसी मिसालें हमारे सामने आती भी हैं। मैं किसी का नाम नहीं ले रही, लेकिन यहाँ पर भी ऐसा लगता है कि मरीम नवाज़ और इमरान खान साहब के मुकाबले यही चल रहा है। मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो ख़ुद को ऊंचा ज़ाहिर करने के लिए, अपना कद ऊपर करने के लिए, हर तकरीर के अंदर, हर स्पीच के अंदर, अपने ट्वीट्स के अंदर, अपनी बातों के अंदर, अपने तरक्याती काम के अंदर जो कुछ भी वो करती हैं उसमें वो इमरान खान साहब को बदनाम करने की हज़ार हार कोशिश करती हैं।
لیکن ہر بار عمران خان صاحب جو ہیں یا ان کا فالوور جو ہے یا جو پبلک ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ زیادہ کھڑی ہو جاتی ہے۔ وجوہات یہ ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کسی طور بھی چاہتے ہوئے بھی عمران خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ اس کے اندر کوئی یہ نہیں ہے کہ پسند ناپسندیدگی کی بات ہے، دونوں کا مقابلہ اس لیے نہیں ہو سکتا کیونکہ دونوں کے درمیان جو سٹرگلنگ پیریڈ ہے اس کا موازنہ ہی نہیں ہے۔ مطلب اگر مریم نواز صاحبہ کی بات کریں تو وہ تو اپنی بھی سیٹ ہاری ہوئی ہیں اور مصدقہ ہے یہ بھی بات، اور اگر مریم نواز صاحبہ کی بات کریں تو انہوں نے تو کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا، انہوں نے کبھی گراس روٹ لیول پر جا کر پولیٹکس دیکھی نہیں ہے۔ انہوں نے جو اپنے خاندان میں ایک پولیٹیکل خاندان میں آنکھ کھولی ہے، وہاں کی انہوں نے در و دیوار کو دیکھا ہے، وہاں کی خبروں کو دیکھا ہے، وہاں کے ماحول کو دیکھا ہے، اور بیسکلی پبلک کے اندر کیا ماحول ہے یہ مریم بی بی جو ہے وہ نہیں جانتی، اور یہ بات علیہ اعلان آپ کہہ سکتے ہیں، یہ بات بالکل درست ہے۔ لیکن اگر ہم عمران خان صاحب کا موازنہ کرنے کی کوشش کرتے تو ہمیں نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی پوری زندگی اسٹرگل میں گزاری ہے، اور وہ اسٹرگل سب سے پہلے انہوں نے اگر ہم دیکھ لیں تو کرکٹ کے میدان میں ان کے سالوں کی اسٹرگل ہے، وہاں پہ انہوں نے اپنا نام بنایا۔ کرکٹ کے بعد فلاحی کام اٹھا کر دیکھ لیں تو فلاحی کاموں میں عمران خان صاحب نے اپنا لوہا منوایا ہے، دنیا جانتی عمران خان کو ان کے فلاحی کاموں کی وجہ سے۔ اور فلاحی کاموں کے بعد اگر ہم سیاست کو دیکھ لیں تو دنیا میں پاکستان کی سیاست کے اوپر جو سب سے بڑی ایک چھاپ ہے یا سب سے بڑی پہچان ہے، جو سب سے بڑا نام ہمیں نظر آتا ہے وہ عمران خان صاحب کا نظر آتا ہے، یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ اب اگر وہ جیل کے اندر ہے تو جیل کے اندر بھی سینہ ٹھوک کے عمران خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، وجہ یہ ہے کہ جیل میں کبھی نہیں دیکھا کہ کسی سیاستدان نے اس طرح سے جیل کاٹی ہو، اور کہنے کو جی عمران خان صاحب کو جو ہے بڑی آسائشیں دی گئی ہیں، مگر عمران خان صاحب کو جو ہے وہ کسی انیکسی میں کبھی شفٹ نہیں کیا گیا، کسی انیکسی میں شفٹ نہیں کیا گیا۔ عمران خان صاحب کے لیے کبھی نہاریوں کی دیگیں نہیں آئیں، عمران خان صاحب کے لیے گھر کا کھانا میسر نہیں ہے، عمران خان صاحب جو ہیں وہ مرضی سے ٹریول نہیں کرتے، اور بڑے ایسے سیاستدان ہیں جو انیکسیوں میں بھی رہے، جو ٹریول بھی کرتے رہے، اور عمران خان صاحب کے دور میں بھی بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ ریلیف دیا گیا، بڑے بڑے نام ہیں، اس وقت بھی وہ حکومت کا حصہ ہیں، لیکن نام لینا میرے خیال میں مناسب نہیں ہوگا۔ لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ عمران خان صاحب کا مقابلہ مریم نواز سے نہیں ہو سکتا، اور مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ کوشش یہی کرتی ہیں ہر جگہ پر کہ عمران خان صاحب کے اوپر تنقید کر کے وہ جتنی بھی ویئرشپ عمران خان صاحب کی، جتنا بھی فالوور عمران خان صاحب کا سمیٹ سکتی ہیں تو اس کے اوپر کوشش جاری رہتی ہے، لیکن حقیقت جو ہے وہ ایک وقت آتا ہے کہ آشکار ہو جاتی ہے۔ نارووال کا جلسہ میں پھر کہوں گی بہت اچھا جلسہ تھا، بہت اچھا کراؤڈ تھا، لیکن یہ کہہ دینا کہ خان صاحب کے مقابلے کے اوپر جلسہ تھا یا خان صاحب سے بڑی وہ لیڈر بن گئی ہے تو میرے خیال میں یہ بالکل ہی مذاق خیز ہوگا۔ اور اگر عمران خان صاحب کا مقابلہ کرنا ہے مریم بی بی نے تو یہ بات صحیح ہے، ٹھیک ہے آپ مقابلہ کریں، ہر ایک شخص کی خواہش ہوتی ہے کہ اپنے ساتھ والے شخص کو مقابلہ کر کے زیر کیا جائے، تو اس کے لیے پھر پاکستان تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت دے۔ اگر تو آپ پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دے دیتے ہیں تو پھر عین ممکن ہے کہ ثابت ہو جائے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں انہوں نے پنجاب کی عوام کے دل جیت لیے ہیں، انہوں نے لاہور کا دل جیت لیا، پوری پنجاب کی عوام، پورے پنجاب کا جو نوجوان ہے وہ مریم بی بی کے ساتھ کھڑا ہے، یہ پھر نظر آنا چاہیے۔ ایک طرف پی ٹی آئی کا جلسہ آپ کرنے نہیں دے رہے، ان کی دفعہ 144 کا جو ہے وہ نفاذ کر دیا جاتا ہے، دوسری طرف گورنمنٹ اپنی مرضی سے اپنی مرضی کے ایک جلسہ گاہ کا چناؤ کرتی ہے اور وہاں پر لوگوں کو اکٹھا کر کے جلسہ کر لیتی ہے، تو میرے خیال میں مزہ تب آتا ہے، بہادری تب ہوتی ہے، ہمت آپ تب پکڑتے ہو جب آپ اپنے مخالف کے ساتھ جلسہ کرتے ہو اور ثابت کرتے ہو کہ دیکھو یہ ہمارا کراؤڈ ہے، یہ تمہارا کراؤڈ ہے، یہ ہمارے ہاں نوجوانوں کی تعداد ہے، یہ تمہارے ہاں نوجوانوں کی تعداد ہے، یہ ہمارے ہاں جوش و خروش ہے، یہ تمہارے ہاں جوش و خروش ہے۔ بات تو تب ہوتی ہے نا کہ جب آپ مقابلے پہ آ کر بات کرتے، ایک بندے کو پابند سلاسل کر کے اس کے نام کے اوپر تو جلسہ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے، تو بھی یہ کیسے ممکن ہے کہ مریم بی بی خود کو عمران خان صاحب کے مقابل لا کر سمجھتی ہیں کہ وہ اتنی قداور ہو گئی ہیں۔ ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز وہ ہے تحریک انصاف کے اختلافات۔ ابھی عمران خان صاحب کی رہائی کا معاملہ ہے اور سب کو نظر آ رہا ہے کہ جو کیسز کی وجہ ہیں وہ کیا ہیں، جو سیاسی نوعیت کے معاملات ہیں وہ کیا ہیں۔ صرف جو پبلک فیکٹر ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی کیسے اور کیوں کر ممکن ہوگی اور کس طرح سے ہو پائے گی۔ عمران خان صاحب نے ایک بڑی تعداد میں وکلاء کو ساتھ لیا اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ وکلاء نے عمران خان صاحب کا تب ساتھ دیا جب اپنے لوگ ان کا ساتھ چھوڑ گئے تھے، لیکن ایک وکیل وکالت تو کر سکتا ہے، اگر آپ اس سے ایک زیرک سیاستدان والی توقع لگا کر بیٹھ جائیں تو میرا خیال ہے یہ غلط ہوگا۔ وکیل سیاست نہیں کر سکتا، خاص طور پہ ایک زیرک سیاستدان کی طرح وہ نہیں آگے بڑھ سکتا، سیاست کی مشگافیاں جو ہے وہ اس طرح سے نہیں سمجھ سکتا جس طرح سے ایک نظریاتی سیاستدان سمجھتا ہے۔ اب یہاں پر جو پھڈا ہے، جہاں پر جو جھگڑا ہے وہ یہی کہ عمران خان صاحب کی رہائی کیسے ہوگی، وکیلوں کے ذریعے ہوگی یا پھر سیاسی لوگوں کے ذریعے ہوگی۔ بدقسمتی یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی سیاست کے جو لوگ دور اندیش تھے یا جو سیاست سے واقف تھے ان میں بہت سارے جو ہیں وہ قید ہیں، بہت سارے ہیں جو روپوش ہیں، بہت سارے ایسے ہیں جو چھوڑ کر چلے گئے ہیں اور بہت سارے ایسے ہیں جو خود ساختہ جلا وطنی کی زندگی اس وقت کاٹ رہے ہیں۔ لیکن وکیل اس وقت میدان میں ہیں اور وکیلوں کو یہ آپ ایج دے سکتے ہیں کہ وہ آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن
دونوں گروپوں کو ساتھ مل کر چلنا پڑے گا، اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، کیونکہ سیاست کے لوگ سیاسی حکمت عملی اپنائیں گے تو خان صاحب کے لیے کام کریں گے، اور وکلا جو ہیں وہ اپنے دماغ کے ساتھ ان کیسز کو غلط ثابت کریں گے جو عمران خان صاحب کے اوپر ہے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ دونوں میں سے کوئی ایک گروپ آگے بڑھ کے عمران خان صاحب کی رہائی کو ممکن بنا پائے گا تو میرا خیال ہے یہ بالکل غلط ہوگا۔ ان دونوں کو یکجا ہونا پڑے گا، نظریاتی سیاسی لوگوں کو بھی اور عمران خان صاحب کے جو لیگل ایکسپرٹ ہیں، جو لیگل ٹیم ہے اس کو بھی۔ یہ دونوں مل کے عمران خان صاحب کی قوت بن سکتے ہیں۔ اگر کوئی ایک گروپ آگے بڑھ کے کام کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ ناکام ہوگا۔ عمران خان صاحب کی رہائی اس طرح سے ممکن نہیں ہو پائے گی۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔